अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, आज के वीलॉग में पहले एक अफसोसनाक खबर आपके साथ शेयर करूंगा। साबिक वजीर आजम का इंतकाल हो गया है और ऐसे वक्त पर इंतकाल हुआ है जब उनकी पार्टी और उनकी फैमिली एक बड़े इवेंट की तैयारी कर रही थी और उस तैयारी के ऐन मौके पर उनके घर से एक अफसोसनाक खबर आ गई। इसकी डिटेल आपको बताऊंगा और साथ ही साथ आपको यह भी बताऊंगा कि मरियम नवाज साहिबा को अलविदा कह दिया है, और बल्कि अलविदा कह दिया गया है, वो उड़ान भर चुकी हैं और वजीर आला हाउस इस वक्त खाली है, जो सबसे बड़ा सवाल है। इसकी डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा और यह भी आपको बताऊंगा कि जाती उमरा में इस वक्त बड़ी हलचल है, गैर मामूली हलचल है। वहां पर क्या सिनेरियो है, क्या कुछ हो रहा है, यह भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो खबरें इंतहाई हैरान कुन और चौंका देने वाली हैं। कुछ खुशी की खबरें भी हैं और कुछ अफसोसनाक खबरें भी हैं। तमाम तर खबरें आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि यह चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, जब सुहेल अफरीदी खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला लाहौर के दौरे पर आए तो नून लीग के हिमायत याफ्ता या उनके हिमायती जो सहाफी थे, जिन्होंने पीटीआई के लोगों के साथ बड़ा गैर मुनासिब रवैया भी रखा, बड़े गैर मुनासिब सवालात भी पूछे, उन्होंने एक सवाल बार बार सुहेल अफरीदी और उनकी काबीना के लोगों से पूछा कि भाई आप यहां पर क्या कर रहे हैं? आपको तो खैबर पख्तूनख्वा में होना चाहिए, वहां पर दहशत गर्दी है, वहां पर बड़े मसाइल हैं, आपको वहां पर होना चाहिए, लेकिन आप यहां क्या कर रहे हैं? आपको अपने सूबे में होना चाहिए था, आपको दूसरी एक्टिविटीज नहीं करनी चाहिए थी। अब उन्हीं सहाफियों से मेरा सवाल है, आप लाहौर में बैठे हैं, पंजाब में बैठे हैं, ये हर रोज अजमा बुखारी साहिबा बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, क्या आप ये पूछने की जुर्रत करेंगे कि मरियम नवाज साहिबा इस वक्त दुबई में क्या कर रही हैं, यूएई में क्या कर रही हैं? उनको पंजाब में होना चाहिए था। शी इज नॉट इन पंजाब। अभी बताता हूं जी, सीन क्या है, स्टोरी क्या है। स्टोरी यह है कि नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा दुबई रवाना हो गए हैं जी, और ये मुख्तसिर निजी दौरे पर बैरून मुल्क गए हैं जी। नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा दुबई में 2 रोज कयाम करेंगे। खानदानी जराये का कहना है कि दोनों दुबई जुनैद सफदर की शादी की तैयारियों के सिलसिले में गए हैं। मियां नवाज शरीफ दुबई में अपने नवासे जुनैद सफदर की शादी की तकरीबात में शिरकत की दावत देने के लिए गए हैं और वो अपने करीबी अहबाब को जाती तौर पर शादी के दावत नामे देंगे। नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज शरीफ जाती उमरा से अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंचे, जहां से वो मामूल की कमर्शियल परवाज के जरिए दुबई रवाना हुए। दुबई कयाम के बाद उनकी लंदन रवानगी भी मुतवक्के है। अच्छा, यहां पर ब्रेक लेते हुए मैं एक चीज कहना चाहूंगा कि इस वक्त सोशल मीडिया पर एक ये भी अफवाह चल रही है कि मियां साहब और उनकी साहबजादी मरियम नवाज साहिबा एयरफोर्स के निजी तैयारे में, यानी निजी दौरे पर एयरफोर्स के तैयारे में दुबई गए हैं। तो यहां पर खबर आ रही है कि वो कमर्शियल तैयारे पर गए हैं, कमर्शियल फ्लाइट पर अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट से। सो नून लीग को यह बात वाजे करनी चाहिए कि भाई वो कौन सी फ्लाइट पर गए हैं। और सवाल यह भी आ रहा है कि अपने खर्चे पर गए हैं या सरकारी खर्चे पर गए हैं, क्योंकि अभी मेरे पास एक सरकारी मुलाजिम बैठा था, अभी थोड़ी देर पहले की बात है। तो वो बात कर रहा था, कहता भाई ये जो सरकारी अफसरान होते हैं ना, वो भी किसी महकमे से हैं, कहते हैं ये जो सरकारी अफसरान होते हैं ये अपने दफ्तर से बाहर कदम निकालते हैं तो इनका टीएडीए स्टार्ट हो जाता है। ये अपने घर से कदम बाहर निकालते हैं तो इनका टीएडीए स्टार्ट हो जाता है। सो वही सवाल है कि मरियम साहिबा का भी टीएडीए स्टार्ट है या फिर अपने जाती खर्चे पर वो ये दौरा कर रही हैं।
خیر، جنید صفدر کی شادی کی تیاریاں جاتی عمرہ اور لاہور میں دلہن کے خاندان شیخ روہیل اصغر کی فیملی کے ہاں خاموشی سے جاری ہے۔ شیخ روہیل اصغر کو تو آپ جانتے ہوں گے، نون لیگ کے رہنما ہیں، بڑے سینئر ہیں۔ ان تیاریوں کو عمومی طور پر میڈیا سے دور رکھا جا رہا ہے۔ جنید صفدر کی ہونے والی اہلیہ شانزے مسلم لیگ نون کے لاہور سے سینئر رہنما شیخ روہیل اصغر کی پوتی ہیں۔ شانزے جنید صفدر اور شانزے کی شادی کی تقریبات 16، 17 اور 18 جنوری 2026 کو منعقد ہوں گی۔ مہندی کی رسم اور ولیمہ جاتی عمرہ میں ہوگا۔ دلہن کے خاندان کی جانب سے بارات کا انتظام لاہور کے لیک سٹی گولف اینڈ کنٹری کلب میں کیا جائے گا۔ اور اچھا، شریف خاندان شادیوں کو میڈیا سے بڑا دور رکھتا ہے اور ایک تاثر دیتا ہے کہ سادگی سے شادیاں ہو رہی ہیں، لیکن آپ کو پتا ہے نا، لاسٹ ٹائم جب جنید کی شادی، جنید کی میرے خیال میں ہوئی تھی یا مریم صاحبہ کی صاحبزادی کی ہوئی تھی، تو تب دلہن سے زیادہ مہنگا سوٹ مریم نواز صاحبہ نے پہنا تھا، ایک انڈین ڈیزائنر کا۔ اب سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اب تو انڈیا کے ساتھ پاکستان کی جنگ لگ چکی ہے، تو اب انڈیا سے اسپیشلی کیسے کسٹمائز کروائیں گی یہ مریم نواز صاحبہ اپنا سوٹ، ڈیزائن کروائیں گی کیسے، کیونکہ کہیں اور تو ان کو پسند نہیں آتے۔ خیر، وہ دبئی گئی ہیں، دبئی سے لندن بھی روانہ ہوگی۔ اگین کیا لاہور کے صحافی یہ سوال کریں گے کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس خالی ہے، پنجاب میں اسموک کی کیا صورتحال ہے اور موسمی کیا حالات ہیں، اور مریم صاحبہ اپنے نجی دورے کر رہی ہیں۔ کسی میں اتنی جرت، کریج ہوگی کہ یہ سوال کریں مریم نواز صاحبہ سے واپس آئیں تو؟ اسی طرح مریم نواز صاحبہ جب پنجاب ڈوب رہا تھا، آپ کو یاد ہوگا، تو تب وہ جاپان کے دورے کر رہی تھی اور جاپان سے آ کر سیدھی مری نکل گئی تھی، یاد ہے آپ کو؟ سیدھی مری چلی گئی تھی۔ خیر، معاملات بڑے سارے ہیں دوستو، بڑی چیزیں ہیں۔ اسی طرح سے ایک اور خبر ہے، وہ یہ ہے کہ نون لیگ نے الیکشن کا اعلان کر دیا ہے جی۔ وہ خبر یہ ہے کہ عظمہ بخاری صاحبہ ہیں، نون لیگ پنجاب حکومت کی ترجمان ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ ہم بلدیاتی الیکشن کے لیے تیار ہیں، انتخابات کی تاریخ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اب تاریخ کس نے دینی ہے جی؟ کس نے؟ اب سنتے ہیں جی، سنتے جائیے اور شرماتے جائیے، وہ کہتے ہیں نا۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب کے تمام ضمنی انتخابات مسلم لیگ نون نے جیتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ جلد از جلد بلدیاتی انتخابات ہوں تاکہ انہیں واپسی کا راستہ دکھایا جا سکے۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ تحریک انصاف کو جمہوری حق کے استعمال کا پورا حق ہے۔ پنجاب اسمبلی میں 30 افراد کی فہرست جمع کروائی گئی تھی۔ اسمبلی چوک چوراہا تو نہیں تھا کہ جو چاہتا گھس آتا۔ چلیں جی، عظمہ بخاری کا کہنا تھا کہ جتنے لوگ ساتھ آئے تھے انہوں نے گارڈ کو دھکے مارے تھے۔ اچھا خیر، انہوں نے کہا کہ جی اب تاریخ کا اعلان کر رہے ہیں۔ او بھائی، آپ کا ذاتی ملازم ہے جس نے تاریخ دینی ہے، آپ کے اشاروں پر چلتا ہے تو لے لینا تاریخ، یہ بدنیتی چھوڑ دیں۔ اب بھی آپ گونگڑوں سے مٹی جھاڑ رہی ہیں، آپ نے نہیں کروانے بلدیاتی الیکشن میں، نہیں جانا چاہتے آپ لوگ۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ جو سارا پیسہ لاہور پر لگایا جا رہا ہے، اس کو تقسیم کرنا پڑے گا، یہ پیسہ نچلی لیول پر دینا پڑے گا، تو اسی لیے آپ کسی صورت یہ نہیں کروانا چاہتے جب تک کہیں اوپر سے کوئی ڈنڈا سوٹا نہ آئے۔ دوسری جانب جناب بڑی ایک افسوسناک خبر ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم ہیں خالدہ ضیاء، وہ انتقال کر گئی ہیں۔ اور اس سے پہلے خالدہ ضیاء، آپ کو پتا ہے کہ ان کو جیل میں بھی رکھا گیا تھا، الیکشن سر پہ تھا، اور انہوں نے کاغذات نامزدگی بھی جمع کرا دیے تھے۔ جی ہاں، انہوں نے اور ان کے بیٹے نے کاغذات نامزدگی بھی جمع کرا دیے تھے، اور اس بار کبھی امکان ہے کہ خالدہ ضیاء کی جماعت جو ہے وہ یہ الیکشن جیت جائے گی، اور یہ کبھی امکان ہے کیونکہ پہلے ان کی مخالف تھی حسینہ واجد، انہوں نے ان لوگوں کو دیوار کے ساتھ بالکل ایسے ہی لگایا ہوا تھا جیسے آج کل نون لیگ نے پی ٹی آئی کو لگایا ہوا ہے۔ ان کو جیل میں بھی رکھا گیا خالدہ ضیاء کو، اور خالدہ ضیاء کے ساتھ
بڑا ظلم زیادتیاں ہوئیں، لیکن اب اچانک خبر آئی کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں رہی ہیں خالدہ ضیاء۔ اس پر پاکستان، انڈیا کے جو پرائم منسٹر ہیں نریندر مودی، انہوں نے بھی اس پر افسوس کا اظہار کیا ہے، اور پاکستان کے وزیر اعظم نے بھی کیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف نے بھی، جی ہاں دوستو، پاکستان تحریک انصاف نے بھی اظہار افسوس کیا ہے اس معاملے پر۔ دوستو یہ آج کی کچھ خبریں تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اگر ابھی تک اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔